बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बैठक की दूसरी नशस्त में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और अब जो गुफ्तगू करनी है, एक ब्रीफिंग जो GHQ में हुई थी ब्रीफिंग, और मुस्लिम लीग नून के जो अंदरूनी वो क्या हैं फटेबाजियाँ, खलफशार हैं जी, इंतशार, ये सारा कुछ इस पर बात करेंगे। भट्ट साहब आ गए ने, पहले भट्ट साहब तो शुरू कर ला मैं सर। भट्ट साहब डी हरी शर्ट पा गए, चलो उत्ते मगरमच्छ बने हैं। अच्छा भट्ट साहब, नहीं अच्छी लग रही है। अच्छा चलो दसो। हाँ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਨੂਨ ਲੀਗ ਹੈ, ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਖਤਰੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਬਰੀਫਿੰਗ ਵਾਲੀ, ਪਹਿਲੇ ਨੂਨ ਲੀਗ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਆ। ਖਾਜਾ ਆਸਿਫ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣ, ਜੋ ਇਨਸਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਹੋਣ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਪੈ ਗਏ ਨੇ, ਕੀ ਚੱਕਰ ਹੈ ਸਰ? ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨੂਨ ਲੀਗ ਦੇ ਲੋਰੀਏ ਹਾਂ ਰੁਕਨ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਓਕੇ, तो उन्होंने मैंने क्या बात की सी, सारे थक गए। ओके ठीक है, और ये बात ठीक है। नून लीग का ये मजाज ही नहीं था जिस मजाज पे मियाँ साहब उनको लेके चल पड़े। और वो शेर के निशान पर इलेक्शन लड़ने वाला शेर, हर बंदा शेर नहीं हो सकता। कई 90% बकरी इन्होंने चो, ठीक है, और वो बकरी होकर बैठ गए हैं और वो मियाँ साहब के तरले डाल रहे हैं कि मियाँ साहब रबदा ना आए, वापस आइयो। अच्छा। और लेकिन मियाँ साहब जो है ना वो हैरान कुन तौर पर अड़े हुए हैं। और जो लोग ये समझते हैं कि मियाँ साहब इसलिए अड़े हुए हैं कि वो पाकिस्तान से चूँकि बाहर लंदन दी हवावां च नहीं, लाहौर दी जेल च नहीं, तो मेरा ख्याल है ये गलत है। उसकी वजह ये है कि जब ये 2019 में गया था ना, उसका लॉन्ग मार्च कब हुआ था मौलाना फजल रहमान का, अक्टूबर 2019। हाँ, वो मौलाना फजल रहमान के जो लॉन्ग मार्च था उससे एक महीना पहले मियाँ साहब आए थे इधर इत्तेसाफ अदालत में। उनसे मैंने ही सवाल किया था, बड़ी गर्मी सी और हब्स सी, तिक्के सन, और पुलिस वाले खाम खाए मियाँ साहब नूं धक्के मारी जा रहे थे। ठीक है, हाँ वो तो खैर उन्होंने का रटाया हुआ शेर है ना। लेकिन जो बात है वो ये है कि मियाँ साहब को मैंने पूछा कि मियाँ साहब मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं लॉन्ग मार्च कर रहे हैं हुकूमत के ख़िलाफ़, तो नून लीग कहाँ स्टैंड करती? तो मियाँ साहब ने कहा था कि मौलाना साहब ने हमें पहले दिन जो मशवरा दिया था कि असम्बली में मत जाएँ, हमने वो नहीं माना, हमने गलत किया। अब मौलाना साहब जैसा कहेंगे नून लीग उनके साथ चलेगी और खड़ी होगी। अब ये बात जहन में रखिएगा कि मियाँ साहब उस वक्त पाकिस्तान में थे और जेल में थे, और उसके बाद कितनी कि नून लीग निकली थी मियाँ साहब के हुक्म के बावजूद, वो हमने देखा था। ठीक है, तो ये नून लीग जो है ना ये एक्चुअली थकी हुई है, और उन्होंने सदर थे बहुत ही थकिया हुआ है। ठीक है, बहुत थका हुआ है। नहीं, पंजाब दा नहीं, शहबाज शरीफ साहब की बात कर रहा हूँ। मैं डरना कहता हूँ, मैं नाल लेना। शहबाज शरीफ साहब ने मेरा मतलब कड़ा वो नहीं वो जो सिर्फ वज़ीर अला सन उसले भी कहते हैं, मगर मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो और बात, मैं ये कहना चाह रहा हूँ सिर्फ इतनी बात कि मियाँ साहब जो है ना वो असल में भेड़ों के लीडर बन गए, शेर बन गए। अच्छा, भेड़ों को एक शेर लीड कर रहा है फिलहाल की सूरत हाल में। अब मियाँ साहब आप किसी लिए भेड़ बंदे नहीं था, मैंने कोई नहीं पता ये। ठीक है, लेकिन उन्होंने अभी तक जो स्टैंड लिया हुआ है, देखें 2014 का धरना, आप याद करें यार, वो छोटी बात नहीं थी कि मतलब 30-40 हज़ार लोग जो हैं वो मूव कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ, और इमरान खान ललकारे मार रहा है कि हम आ रहे हैं, हम गिरबान से पकड़ के निकाल देंगे। मुझे बहुत सारे लोगों ने उसको बताया जब मियाँ साहब के साथ थे कि मशवरे देने वाले बड़े होंगे डरपोक जो करैक्टर कि मियाँ साहब इतों निकल चलीए, छड्डो आओ चलीए। मियाँ साहब ने कहा बैठे रहो, आन के तो फिर चुक के कढ़ गया। ख्याल कि अभी इरफान सदीकी साहब ने उस रात की कहानी भी अपने कॉलम के अंदर, मैंने उसका नहीं मुझे पता, लेकिन आज एक और चीज़ मैं बताना चाहूँ। आज है 3 सितंबर, 3 सितंबर 1977। मैंने पता शरारत करेगा नहीं, शरारत करेगा। आप भुट्टो के बगैर पाकिस्तान की नहीं मैं ओए यार मैं शरारत नहीं हो कह रहा, आप उसको कंप्लीट कर ही नहीं सकते। मैं आप भुट्टो के आइन के लिए लड़े यार, तुम मेरी नहीं आप गलत बात कर रहे, मजाक नहीं। जो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ये जो भुट्टो साहब का आइन है ना, उसके लिए मियाँ साहब खड़े हैं मेरे भाई। मैं इसलिए उसको रिलेट कर रहा हूँ कि 1977 3 सितंबर को रात कुछ लोग घुसे और उन्होंने भुट्टो फैमिली की ख़वातीन के साथ मैन हैंडल किया, ये खबरें छपी हुई। ठीक है, और वहाँ से भुट्टो साहब को गिरफ्तार ले गए, और फिर एक पता नहीं केड़ा भाई सी, मैं तो नाम ही लेना नहीं पसंद करता, जिस तरह मैं एक उस भाई का नाम लेना पसंद नहीं ना करता जिहड़ा वाकया करबला च गलीज इंसान, उस तरह उहदा भी नहीं लेना पसंद करता।
ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਸ ਦੌਰ ਦੇ ਡਿਕਟੇਟਰ ਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਲੈਣਾ पसंद नहीं करता, वो शख्सियत जो है उनके नाम पर फिर उनको फांसी चढ़ाया गया। तो आज का दिन जो है ना, जो मैंने असल में मियाँ साहब का और भुट्टो साहब का मैंने मुआवजा इसलिए किया है, बंदा वैसे कोई नहीं, लेकिन इसलिए किया है कि भुट्टो साहब के आइन के लिए मियाँ नवाज शरीफ डटा हुआ है और भुट्टो साहब का दामाद जो है ना वो लेटे हुआ है। जी प्लीज़। अच्छा, वो मतलब वो वहाँ पे उस वक्त ANP भी थी, मुफ्ती महमूद भी थे और बाकी पार्टीज भी थी। हाँ, मुत्तफ़िक़ा और बिल्कुल मुत्तफ़िक़ा तो नहीं है, 2-4 लोग थे जिन्होंने नहीं किए थे दस्तखत, लेकिन दस्तूर पाकिस्तान का है। भुट्टो साहब उस वक्त वज़ीर आज़म थे और ड्राफ्ट कमेटी के जो है वो उसको स्टीयर कर रहे थे, लेकिन मियां महमूद कसूरी एक्चुअली उसके सरबराह थे। तो भुट्टो साहब के दस्तूर के लिए, पाकिस्तान के दस्तूर के लिए कहना ये एक बात जो मैं इत्तेफाक करते हुए अपने दोस्त गौहर भट्ट से कहना चाहूँगा कि हमें बहुत शौक़ रहा है इस मुल्क में सियासी क़यादत को बुरा भला कहने का। असल मुसीबत ये है कि हमारी कौम का जो सियासी शऊर है वो पसमानदा है। देखिए, जिस जमात ने ये मुल्क बनाया उसका बानी मोहम्मद अली जिन्ना था और उसके पीछे वही सारे थे जो जिनकी तरफ आपने अभी कोई और लफ्ज़ बोला है, जिन्हें उन्होंने खोटे सिक्के कहा था। और ये हमारी जड़ों में बैठ गई ये बात कि जब हर वक्त हम ये कहते हैं कि ये लीडर आगे नहीं आता। जुल्फ़िकार अली भुट्टो आगे आए, जेल गए, जिन पार्टी के कारकुनों ने उनके लिए कोड़े खाए, खुद सोजियाँ की, 88 में नामजद करके उन लोगों को साइड पे किया गया और उन लोगों को लिया गया जो आमरीत के साथ रहे थे या घरों में बैठे रहे थे। अभी मियाँ नवाज शरीफ के साथ भी यही हो रहा है। मेरा ये ख्याल है कि सीरियस जाहिद अहमद साहब को ले लिया गया था, मतलब जाहिद अहमद साहब आ गए, उधर अमीर मुकाम साहब आ गए। हाँ, बड़े तो मैं दोबारा जिस तरफ इशारा करना चाहता हूँ वो ये है कि ये जो ख़राबी या ये जो पसमानदगी या ये जो भाग जाना या ये जो बैठ जाना या लेट जाना जिसे आप कहते हैं, हर दफ़ा हम सियासी रहनुमाओं से ये तकाज़ा करते हैं। तो जो लोग इस मुल्क के हैं उन्होंने ये कब सीखना है? उन्होंने ये कब सीखना है कि वो जो है वो अपने हकूक़ के लिए खड़े होंगे और उसके लिए आवाज़ उठाएंगे और उसके लिए लड़ेंगे। हमेशा जब यकसा निसाब तालीम आ गया, आज के बाद से फिर वो उठेंगे। यकसा निसाब तालीम को ज़मानत नहीं देता कि वो उठेंगे, बल्कि जो पिछले वाला निसाब चला आ रहा था मैं उसके नताइज देखता हूँ तो मैं ये परेशान होता हूँ कि अगले वाले निसाब पे क्या होगा। सर आटा जड़ा ना 85 रुपये किलो हो गया, हुण शायद उठ पैण। नहीं चलो फिर मर्जी। वैसे अगर पाकिस्तान की जो मुझे कोई इतना ज़्यादा सियासी तहरीकों और उसका नहीं पता, ये उस्ताद बैठे में महंगाई के ऊपर आज तक को मैंने नहीं देखा कि कोई तहरीक जो सर वो गए चुप करके ओ सर जनरल अयूब साहब जो हैं वो आटा जो है ना वो बड़ा था। जालब साहब ने लिखा था कि 10 रुपये मन आटा, उस पर भी 20 रुपये मन आटा, उस पे 20 मेरे भाई आप वो जो बातें पुरानी हो गई हैं, उसके पीछे गुल हसन हमीद और पीरज़ादा थे जिनकी सरबराही याया खान कर रहा था। वो तहरीक जो अयूब खान के ख़िलाफ़ जिसे हम बड़ा उठा के रखते हैं, हाँ। पाकिस्तान के लोगों ने जो तहरीक चलाई वो सिर्फ एक थी, उसका नाम था MRD और वो तहरीक नाकाम हुई। हाँ। उसके अलावा पाकिस्तान में जितनी सियासी तहरीकें कामयाब हुई हैं उनके पीछे पसे पर्दा कठपुतलियाँ के धागे खींचने और छोड़ने वाले कोई और लोग रहे हैं। तो फिर इसके बाद तो कुछ किसी को निकलना ही नहीं चाहिए। फिर तो देखिए जब तहरीक कामयाबी साजिश के नाल होनी है, तहरीक कामयाबी उनकी तरफ से होनी है जिन्होंने सारा पहले सीन बिछाया होना है। डायरेक्टर प्रोड्यूसर ही कोई हो रहे तो असली एवं एक्टर बनना है, हमें क्या जरूरत है? नहीं, लेकिन एक पब्लिक एजेंसी जो है, जो पब्लिक कॉन्शियसनेस है, फिर वो भी तो होना चाहिए ना। देखिए बात ये नहीं है 2007 के मार्च में जो लोग परवेज मुशर्रफ के खिलाफ उठते हैं और फिर पार्टी बनाने का भी मामला आ जाए, वो भी तो आता है। मैं यही आपसे कह रहा हूँ ना कि फिर तो जाने नहीं चाहिए था। अरे भाई मसला ये किसी सर नहीं ये फैक्ट्स हैं, मैं ये नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये फैक्ट्स हैं।
یہ جو افتخار مچوئی صاحب تسی بڑی تقریراں کر کے بحال کرائے سن نا میں ادھر لاہور جواہد صحافی سن جڑے دے خلاف سی سارے جانتے سن میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ میری بات سن میں صرف عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ایسے ہی ہے اور جو آپ ٹھیک فرما رہے ہیں میں آپ سے اختلاف نہیں کر تو پھر جو لوگ نہیں نکل رہے اور جو جنہوں میں پیڑ کہہ رہے ہیں بڑے نے وہ ٹھیک بنے ہیں وہ حق پہ ہیں میرے بھائی بنگالی عوام کا سیاسی شعور ہم سے بہتر تو پائنوں سے چلے جانے ہیں پھر میرا مطلب اب آپ بات کو سننا آپ بات سن نہیں رہے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ پبلک ایجنسی بھی کوئی چیز ہوتی ہے اگر مشرف کی مخالفت کرنا تھی تو وہ مارچ 7 میں جنہوں نے کی ہے وہ 1999 کی 12 اکتوبر کی رات یہ گلبرگ کے مین بورے وارڈ پہ بھنگڑے کیوں ڈال رہے تھے تمہیں پتہ وہ تمہارے دوست ہیں میں ان کا نام لوں گا تو پھر یہ کہے گا کہ یہ پیپلز پارٹی کے خلاف بات کر رہا ہے وہ بیٹھے ہوئے سومرو صاحب ان سے پوچھیں پیپلز پارٹی کی محترمہ بے نظیر نے کیا بیان دیا تھا اس وقت یہ ہے یہ ہماری سیاسی پسماندگی غلط ہے نا یار ویسے میں چاہتا ہوں میں غلط ہے نا ایک منٹ سیاست میں غلطیاں بھی ہوتی ہیں اور غلط ہے نا ایوالو بھی کرتی ہیں سر میں آپ سے عرض کر رہا ہوں غلط ہوا ہسٹری نہیں نواز شریف جو ہے انوالو ہونے پہ پابندی نہیں ہے میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سارا کچھ آپ بتا رہے ہیں یہ غلط ہے نا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شہباز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں وہ ٹھیک سمجھدار لوگ ہیں میں بیوقوف نہیں ہیں عمران صاحب آپ نے یہ کہہ کے کہ بٹ صاحب آ گئے ہیں بٹ صاحب پوئے چڑھ گئے بٹ صاحب مطلب آپ نے تعارف ایسا کروایا نا تو بٹ صاحب نے آپ کی لاج رکھنی تھی تو بٹ صاحب کام چکے تھا انہوں نے ایک جو جس کا چشمدید گواہ میں ہوں میں وہ 12 اکتوبر 1999 کی رات جو تھی اس میں ہم نکلے کو نوابزادہ صاحب کے گھر کے جی کہ جی بالکل وہاں پہ پہنچے تو وہاں پہ فون آ رہا تھا تو وہ نوابزادہ صاحب اللہ ان کو غریق رحمت کرے وہ فون اٹھا کے ہیلو مبارکاں چوچی حاضر اور ہم نے ان کو باپ جمہوریت نام دیا تکلیف دہ بات ہے کہ یہ لوگ جو ہے ہم انہیں آئیکن بناتے ہیں جمہوریت کا 6 اکتوبر کو 12 اکتوبر کو جو واقعہ ہوا نا 6 اکتوبر کو ٹرک پہ عمران خان صاحب موجود تھے وہ جو صاحب کینیڈا میں آج کل سب وے کھا رہے ہیں وہ موجود تھے کزن جی ڈی اے میں سنا ہے کہ کزن کو بھی جو ہے اب مغربی کلچر قرار دے دیا گیا ہے اس لیے میں کزن کہہ نہیں رہا اچھا ٹھیک ہے ہاں چونکہ اب ہم جو ہے وہ مغرب کی ہر بات کے مخالف ہاں وہ بھی موجود تھے اور دیگر افراد بھی موجود تھے وہ لوگ جو ہے وہ 12 اکتوبر کو جب ملک کا دستور اٹھا کے کھڑکی سے باہر پھینکا گیا تب کیوں نہیں بولے یار لاہور ہائی کورٹ بار نے ویلکم کر دیا تھا ڈاکٹر خالد رانجھا وہ بعد میں وزیر قانون نہیں بنے وہ بعد میں وزیر قانون نہیں بنے اچھا خالد رانجھا کی تو خیر کوئی ایسے جمہوری کریڈنشلز نہیں ہیں نہ صرف یہ کہ جب وہ اتحاد چوئی سب کے خلاف ریفرنس آپ کو ایک اور ہاں وکیل بھی رہے لاہور پریس کلب کا صدر بھی ویلکم کر رہے سی نجی محفلوں میں اچھا سر تسی دسو گے میں گل ہی بھول گیا جڑی سر نواز شریف صاحب نواز شریف صاحب خلفشار انتشار نواز شریف صاحب کے خواجہ آصف صاحب چوئی نثار صاحب کی جو بڑی بات ہے نا وہ ہیرو بن رہے ہیں اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کہ میں ان کو آپ پارا پہ روکنا چاہتا تھا نواز شریف نے کہا کہ آنے دو تو میں نے چھوڑ دیا کہا تھا کہ میرے اس پہ ضمانت پہ ٹیلی فون ایس ایم ایس کر کے کہا کہ ان کو آنے دیا جائے اس وقت چودھری نثار آن ریکارڈ ہیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں ضمانت دیتا ہوں اور ریکارڈ ٹی وی پہ کہا بالکل اب چوئی صاحب جو بھی بہرحال سے معاف کیجیے گا چکری والے جو ہے وہ چکر ہی لیں گے نا سر کی ہوگا ایک اور بات بھی ہے یاد ہے آپ کو پھر اس پہ ایک کیس بھی چلا تھا اور اس میں یہی تھا کہ فون آیا مجھے کہ وہ راحیل شریف صاحب جو ہیں وہ ملنا چاہتے ہیں اور پھر جب وہ ملاقات جو لالیاں یاد جیسے کشمیر مل گیا تھا ہمیں دھرنے کے بعد وہ عمران خان کو لالی نہیں پھر آئی وہ نہیں اچھا خان خاکوانی پہ وہ گئے تھے اور وہاں پہ بالکل اچھا سر انہوں نے آصف کھوسہ صاحب نے پیرامیٹرز بنائے تھے کہ جی سچ اور جھوٹ کیا ہوتا ہے پھر اس کے بعد انہوں نے جب پاناما کے اندر اپنا نوٹ لکھا تو انہوں نے کہا کہ آئی بیکیم مور وائزر ناؤ بھائی انسان نوکل کدی بھی آ سر
یہ ہوا یہ گرمی دار نہیں ہوگا. مسلم لیگ نون جو ہے ہاں جو مجھے لگتا ہے, میں آج نہیں کہہ رہا, پہلے کافی دنوں سے آغاز سے میرا یہ موقف رہا ہے کہ مسلم لیگ نون بہت زیادہ کنفیوژن کا شکار ہے. کس طرف جانا ہے, مولانا صاحب کے ساتھ جانا ہے, پیپلز پارٹی کے ساتھ جانا ہے, شہباز شریف کے ساتھ جانا ہے, مریم نواز کے ساتھ جانا ہے. اس میں جو اوپر بیٹھی قیادت کیا سوچ رہی ہے, نواز شریف صاحب کے ساتھ کسی کے رابطے نہیں ہیں, بقول بٹ صاحب وہ شیر بنے بیٹھے ہیں, یا کچھ اور ماجرا ہے, وہ نواز شریف جانے, ان کو پتہ ہوگا نا. نیچے بیٹھے ہوئے ایم پی ایز اس کو نہیں پتہ. وہ بیچارے یہاں پر پنجاب اسمبلی کے ایم پی ایز سے جب ہم ملتے ہیں وہ کہتے ہیں یار ہمیں تو پتہ ہی نہیں لگتا اسی تے مطلب کدھر جائیے. اور اگر میاں صاحب اس طرح رہے پھر 2023 اگر وہ ہمیں نہ ملا تو پھر تو ہم بالکل نہیں رہیں گے. تو ایک ہوتا ہے کہ بھائی پولیٹیکلی آپ اپنا وی این کم از کم نیچے تک آپ کریں نا, منتقل کریں کہ جب ہم نے یہ کرنا ہے, ہم نے مفاہمت کرنی ہے, ٹویٹر بند ہو جاتا ہے, چپ ہو جاتے ہیں, باہر چلے جاتے ہیں. یہ میں کوئی تانا نہیں دے رہا, میں کنفیوژن کی بات کروں. تو اس کا نتیجہ کہ وہ خواجہ آصف صاحب جو چپ کر کے بیٹھ گئے تھے, وہ آج ٹی وی پر انٹرویوز دے کے کہہ رہے ہیں کہ سامنے سیاست ہی نہیں کرنی آئی. میں اگر ان کا تشریح کروں ان کے پورے انٹرویو کی جو 37 منٹ کی ہے, اور کاشف عباسی کے ساتھ انٹرویو آپ سمجھ سکتے ہوں گے. نہیں کاشف کے ساتھ انٹرویو ان کا بڑا فرینک ہوتا ہے, یعنی وہاں اس میں وہ کھل کے بات کرتے ہیں دل کی. اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی میں آج ڈس ایگری کرنے نہیں آیا. ہاں میر صاحب نہ بھی کھل کے بات بالکل. کرتے ہیں. تو یہ بیسیکلی مسلم لیگ نون, میرا خیال ہے کہیں جو 5-6 ماہ پہلے ان کو جو قدم اٹھانے چاہیے تھے وہ نہیں اٹھا سکے, تو اب اس کے بعد وہ دوبارہ اپنے آپ کو سنبھال نہیں پا رہے. دھرنا دینا تھا, لانگ مارچ کرنا تھا, تحریک عدم اعتماد لانی تھی. خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد ہمیں لانی چاہیے, حساب کتاب تو لگانا چاہیے نا کہ ہو سکتی کہ نہیں ہو سکتی. اور عمران خان کو مل گیا وقت, عمران خان کو وقت. خواجہ آصف صاحب پیپلز پارٹی والی گل کر رہے ہیں. خواجہ آصف کہہ رہے ہیں یار میں نے نواز آصف زرداری کے لیے کہا کہ یہ ناقابل اعتبار ہے, تو مجھے اپنی جماعت سے گالیاں پڑی. پیپلز پارٹی والوں نے اتنا برا بلا نہیں کہا جتنا اپنی جماعت نے کہا. اب یہ گالیاں نکال رہے ہیں آصف زرداری کو, کہہ رہے ہیں یہ کیا پولیٹکس ہے. مطلب جس سے مجھے لگ رہا ہے نا کہ وہ کہہ رہے ہیں یار سانو سیاست نہیں کرنی آ رہی. تو بنیاد, اور کل ایک میٹنگ ہوئی ہے لاہور میں, وہ بھی سوال کاشف نہیں پوچھا ان سے. وہ میٹنگ میں لاہور میں میٹنگ ہوئی ہے, اور وہاں پہ کہا یہ گیا ہے کہ جی ہمیں مولانا صاحب کے پیچھے نہیں جانا چاہیے, خدا بچا لو اپنے آپ میں. آپ سمجھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کتنا کنفیوژن کا شکار ہے. اب میاں صاحب باہر بیٹھے ہوئے ظاہر ہے ان کو یہاں شاید ہر ایم پی ایز ایم این اے کے ساتھ ان کا رابطہ نہیں ہے. مجھے اتنا یقین ہے کہ اگر نواز شریف صاحب, میں آپ کو آج کی بات نہیں کر رہا, ہماری جب ویسے بھی آف کیمرہ بحثیں ہوتی ہیں تو یہ ہوتا ہے کہ نواز شریف صاحب کھڑے ہو جائیں گے تو پھر پنجاب کھڑا ہو جائے گا. وہ معاملہ ہے پنجاب کھلوتا ہے, معاملہ ہے جو ایم پی اور ایم این اے کنفیوز ہیں, ان کی مصیبت بھی یہی ہے کہ انہیں معلوم ہے کہ یہ وہ ماضی والے معاملات نہیں رہے. جب لیڈر اعلیٰ ترین سطح پہ ایک معاملے سے پردہ اٹھا دیتا ہے تو وہ بات لوگوں تک پہنچ جاتی ہے. اب وہ بات پہنچ گئی ہے, اب یہ لوگ اگر اڑان بھریں گے بھی تو ان کی مصیبت یہ ہے کہ یہ اپنے علاقوں میں, اپنے حلقوں میں اپنی ساکھ کھو بیٹھیں گے. یہ مجبوری میں بیٹھے ہیں, ہمیں معلوم ہے کہ ان کی اصل کریڈیبلٹی کیا ہے. یہ مجبور ہیں کہ یہ چاہیں بھی تو نواز شریف کو نہیں چھوڑ سکتے کیونکہ ان کا الیکٹریٹ انہیں نہیں چھوڑے گا. یہ بات ٹھیک ہے. بینظیر بھٹو جو ہیں وہ کہا کرتی تھی کہ سیاست کے اندر ٹائمنگ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ ڈیسائیڈ کرنا کہ وہ ٹائمنگ کون سی ہوگی جس کے اوپر سٹرائک ہوگا. اب یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ کوئی کنفیوژن کا شکار ہے, میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی کنفیوژن کہیں پہ ہے. یہ مسلم لیگ نون کے حیت ترقیبی ہے ایسی کہ وہ اس کے اندر گڈ کاپ اور بیڈ کاپ ہے, پہلے دن سے ہے. تو وہ اب کس موقع کے اوپر اور کہاں جا کے گڈ کاپ نے ہٹ کرنا ہے یا بیڈ کاپ نے کرنا یا کس نے کہاں, تو ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی بھی ہے. جیسے جب بھی آپ کوئی جنگ ونگ لڑنے جاتے ہیں نا تو جو اخبار میں ضرور چھپائی جاتی ہے. میں نے کہا نا وہ لیڈرشپ کو پتا ہوگا, لیکن نیچے کنفیوژن بہت ہے. میں نے اس لیے کہا کہ وہ تو لیڈرشپ کو پتا ہوگا وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن نیچے اس سے بہت اپنا میرا خیال ہے کہ یہ اب پتے کھلنا شروع ہو جائیں گے. ابھی آپ کو دیکھے گا اگلے 5-6 مہینے جو ہیں ایک نشست کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ ایک جو ہیں عمران خان صاحب کے بہت قریبی ہوا کرتے تھے, پھر وہ دوریاں ہو گئیں, پھر وہ پرویز الہی, اب پرویز الہی بھی ان سے دور ہو گئے کیونکہ وہ مونس الہی صاحب وہ بن گئے. تو ان کو یہ شاید اگست جو ہے لاسٹ اگست اس کے بعد سے شاید آپ کو بہت زیادہ تبدیلیاں یا چینجز اس طرح کی جو کیا کہتے ہیں وہ سیاسی
मंजरनामा तब्दील होना शुरू होगा नेक्स्ट अगस्त से। इलेक्शन भी करीब आ रहा होगा। इलेक्शन भी करीब आ रहा होगा और एक टेन्योर भी मुकम्मल हो रहा है। ਟਨਿਓਰ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਬੜੀ ਸੀਰੀਅਸ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਹੁਣ ਮੈਂ, ਕੋਈ ਗਲਤ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੇ। ਬਰੀਫਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ अफगानिस्तान और कश्मीर के मामले। इसको बात करने दें, हुन साडे च कोई नहीं बोल उसकी वजह ये है कि ये जो है एहराम बांध आए हैं। इन्होंने FIA वाला एहराम बांध लिया हुआ है, इसके बाद आप ही बात। रिकॉर्ड याफ्ता नहीं यार देखो बस्ता बे अच्छा नहीं लगी हुई है। अच्छा वो ब्रीफिंग में ना जी उन्होंने बड़ी रऊफ कासरा साहब ने बड़ी डिटेल वो खबर दी है। मैंने भी एक दो जो अंदर बैठे हुए थे दोस्त सियासतदान, दोस्त नहीं कहना चाहिए, सियासतदान लीडरान जो बैठे हुए थे, तो उनसे कन्फर्म किया। तो ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਕਾਊਂਟਰ ਚੈੱਕ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰਦੇ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹੋਰ ਖਬਰ ਲੱਭ ਜਾਂਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਨਾਲ ਕੋਈ ਹੋਰ ਲੱਭ ਗਈ। ਦੋ ਬਾतें ज़िमनियाँ ਲੱਭ ਗਈ। दो बातें बड़ी क्लियर वो ली होती है ना, क्लियर कट, दो टोक बल्कि दो तीन है, मैं वो बारी बारी आपको सुना देता हूँ। पहली एक्सटेंशन मैंने खुद ली थी और जिन कामों के लिए थी वो मकासद पूरे हो गए हैं। ईस्टर्न बॉर्डर को सेव करना था और वेस्टर्न बॉर्डर को सेव करना था। और यहाँ पर जो बहुतियाँ लुडियाँ पाई जा रही हैं ना, एवं बहुत खुश नहीं होने की ज़रूरत। इंडिया जो कर रहा है ना हमारे साथ कि जी के तालिबान के पीछे पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान की कामयाबी है, तो ये सानू फैंट चढ़वाने की भी एक तरकीब हो सकती है। साड़ी कोई कामयाबी नहीं, हमने कुछ नहीं किया। एक दूसरी बात उन्होंने ये वाली उन्हें समझाए ना जो छलांगे मार आज जेडे छलांगा मारने हैं उन्हें बताएं। हम पहले से कह रहे थे कि ये ना करो, ये ना नहीं करो। दूसरी बात उन्होंने कही है कि जी कि यार कि आप जंजीरें टूटी हैं, आप वैसे खामखा के अंदर बात कर। माफ करना, ये जंजीरें थी कि घुंघरू थे जितना शोर हो रहा है। फिर दूसरी जो उन्होंने बात कही वो ब्रीफिंग में ये पता चला कि उन्होंने कहा कि जी कि हमें पॉलिसी आप लोग बनाते हैं, हमें तो हमने करनी होती है एग्जीक्यूट। जब हम आपको सपोर्ट कर रहे होते हैं तो फिर तो आपस की लड़ाई सानू से खिंच के ले आते हो। वो इशारा ये था कि जो हमने इधर वाले जो मामला तय किए थे इंडिया के साथ, शायद खान अब्बासी साहब का ऑर्डर था कि जी करो, तो असी शुरू करता काम करना। इदारे का मुरासला नगार की राय से मुत्तफिक होना ज़रूरी नहीं है। दूसरी बात ये कि उन्होंने कहा कि आपस की लड़ाई सानू ले आते हो, फिर वो कि एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, ये वो क्लियर कर देते। उन्होंने की बातें कि पनामा में हमें आप लोगों ने घसीटा है, हमारा कोई कसूर, हमने कुछ नहीं किया, अदालत जाने तुसी जानो, सानू विच का तो ले आ रहे हो। तो वहाँ पर खुरम दस्तगीर साहब, शायद हुसैन सैयद साहब के तो ऊपर बात ही नहीं ना। मैं वैसे मेरे ज़हन चाह रहा सी कि यार कि वो तो वैसे भी जो है वो सर बोलने दें, इसी को बोलने दें, ये सोल रिस्पांसिबिलिटी है। सोल रिस्पांसिबिलिटी बिल्कुल ठीक है। आप आज बताएं के साथ क्या हो। नहीं वो तो नहीं, मैं कह रहा हूँ तो सी कि शायद खुरम दस्तगीर साहब बात करें वहाँ पर बैठ के, या और भी जो सियासतदान थे वो बैठे हुए थे कि यार कि तुसी गल करो कि जनाब के नहीं असी तो सियासत सियासतदाना तो एक दूसरे नाल करना ही होंदा। ये वो आपने लतीफ़ा सुना ना, एक केड़ा वो दो रेडियाँ थी ना, तो एक बच्चा जो है वो एक रेडी से सामान उठा के दूसरी रेडी में डाल रहा था, अपनी रेडी में डाल रहा था। तो उसने पूछा, उसने कहा यार ये क्या कर रहा है, ये मेरा सामान उठा के अपनी रेडी में क्यों डाल रहा है? तो उसने कहा माना है पागल जाएगा, कहना अपना सामान चुके मेरी रेडी च कौन पाड़ दिया, कहना एडा भी पागल नहीं है। गुलाम दस्तगीर साहब एडे भी पागल नहीं। खुरम दस्तगीर। तो यानी कि वहाँ पर ये हुआ कि उन्होंने कहा कि यार एक दूसरे को बर्दाश्त करना सीखें। 5 साल वास्ते आए ने दियो 5 साल, असी तो चाहते हैं कि हर हुकूमत 5 साल पूरी करे। ਇਹ ਉੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਤਬਸਰਾ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਦੀਕ। तीसरी बात ये थी कि एक तो वेस्टर्न बॉर्डर एक्सटेंशन, आपस की लड़ाई 5 साल, 4 गल्लां हो गई। ये जो सारी बातें हैं ये आपस में टकराती हैं, मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा, ये सारी बातें बाहम मुतसादम हैं। ठीक है, तुझे तो नहीं कुछ करना नहीं। अगर कोई कहे कि ये एक्सटेंशन मैंने खुद ली थी तो उसके बाद ये नहीं कहना चाहिए कि अपनी लड़ाई में हमें ना घसीटा करो, क्योंकि इसका मतलब फिर ये है कि पॉलिसी और हदफ जो है वो तय फिर जो कर रहा है पॉलिसी वही दे रहा है। ये बातें बाहम मुतसादम हैं। नहीं वो इस हद तक तो जो है मैं इनसे इत्तफाक करूँगा कि क्योंकि जब आसिफ खोसा साहब, फिर वो बात मेरा नॉलेज जो है वो तो अदालत तक ही महदूद है ना जी, तो वो वहाँ पे जब एक्सटेंशन वाला केस चल रहा था
تو وہ جو پہلی سمری تھی، پھر دوسری سمری آئی، پھر تیسری سمری آئی، پتہ نہیں غلط سلط قسم کی سمریاں جو تھی وہ بنا کے وزیر اعظم ہاؤس سے بھجوائی جاتی رہی ہیں، ٹھیک ہے. تو پھر وہ ان سمریوں کو درست کروانے کے لیے آپ نے وہ ٹی وی ویژولز دیکھے ہوں گے کہ جنرل صاحب جو ہیں وہ باضابطہ خود گئے تھے اور پھر اس کے بعد انہوں نے ٹھیک کی اس کو ٹھیک کی. تو یہ بات تو جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہے. آکسفورڈ سے پڑھنے کے باوجود ضروری نہیں کہ انہیں مغرب کے بارے میں پتہ ہو، انگریزی بھی آتی ہے. وزیر اعظم صاحب کی ایک بات جو تھی وہ ہیں اسپورٹس کوٹا تھا، وہاں پہ قانون نہیں پڑھے تھے، وہ اسپورٹس پڑھے تھے. اچھا نہیں، دوسری بات یہ کہ ایک بات یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ عمران خان صاحب اہم ہی کلیم کری جاتی. میں جب وزیر اعظم بنا تھا تو میں نے طے کر لیا تھا کہ میں نے ان کو ایکسٹینشن دینی ہے. سمریاں غلط بھیجی جا رہے ہیں تو طے میں پہلے کر لیا سی سر. اچھا کوئی نہیں بولے گا. گوہر بٹ کا بولنا بنتا بھی نہیں ہے سر، نہیں بنتا نہیں ہے، لیکن وہ یہ ثابت کرنے کے لیے بولنا چاہتے ہیں کہ میڈیا آزاد ہے. نہیں، میں یہ صرف کہنا چاہتا ہوں کہ پاک فوج زندہ باد. ہاں تو بکار ختم ہوگی، سارے کہہ رہے ہیں پاک فوج زندہ باد. آج ہی کہہ دیا، ہم نے تو 6 ستمبر کو بھی یہ کہا. ہم روزانہ کہتے ہیں. ستمبر چڑھ تو شروع ہی ہو گیا. ہاں ہم تو خیام پاکستان سے پہلے سے کہتے آ رہے ہیں. اس میں جو اصل چیز ہے وہ ہے 5 سال والی. باقی تو تھی نا کہ باقی تو تھا کہ جی ہو گیا نا، انہوں نے ایکسٹینشن لی، عمران خان صاحب نے ایکسٹینشن دی. اب بھی جو اس وقت جو پولیٹیکل سیناریو ہے اور اکنامک کنڈیشن ہے، اس کنڈیشن کے اندر کون آ کے اس قسم کی رسپانسبلٹی لے گا انلیس اینڈ انٹل اس کے پاس کوئی کلیئر کٹ مینڈیٹ نہ ہو. ٹھیک ہے نا. تو یہ تو بالکل یہ goes without saying. یہ تو اب نہیں پھر رولا کیا پاندے رہنے کہ جی کہ ہم ہٹائیں گے گرائیں گے، ہٹائیں گے گرائیں گے. سیاستدان تو الیکشن ہی ہے، پھر ڈرامے بازی کرتے رہے نا. اپنی سیاست بھی تو کرنی ہوتی ہے، زندہ بھی تو رکھنا ہوتا ہے نا. اب اگر اب جلسے حکومت کو نہیں گرانا، جلسے تو کر رہے ہیں نا، 51 جلسے. میں اس دن بات کر رہا تھا جب پی ڈی ایم کا اجلاس ہوا کراچی والا، 28 جلسے 28 والا. آپ عمران خان صاحب کی پالیٹکس دیکھ لیں. 2014 سے آزادی مارچ شروع ہوا تھا اور پھر 2016 تک کی جو ہے. جی ہاں بالکل. تو یہ اگر پولیٹیکل پارٹیز اپنے ورکر کو موٹیویٹ کرتے ہیں، کیونکہ اس کے قریب پھر الیکشن کے قریب. سر آج عمران خان صاحب نے وزیر اعظم نے کہا تھا نا 2023 تک جی شہباز شریف نے کہا، مریم صاحبہ نے کل کہا سر عمران خان صاحب نے ای وی ایم مشین لے آئے ہیں نا. یار یہ ایک اور اہم بات رہ گئی. ای وی ایم وہ جنرل صاحب نے گل کی تھی، جنرل صاحب نے بات کی ہے ای وی ایم کے اوپر. انہوں نے کہا کہ یار دیکھو تسی پولیٹیشین ہو، اے ہن حکومت اڑی ہے کہ جی اسی مشین چلانی ہے. وہ کہندے نے اسی، انہوں نے کہا پھر مل کے بیٹھو کوئی راہ کڈو یار، مشین نہیں کرنی تے کوئی اور کر لو، کچھ کر لو. مطلب گلاں تے ٹھیک نے. آر ٹی ایس اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں باہمی راستہ جو ہے وہ بحران کی صورت پہ نکلا کرتا ہے. اگر آر ٹی ایس کے بیٹھنے سے یہ انتخاب جو 25 جولائی 2018 کو ہوا وہ ابھی تک کریڈیبل نہیں ہو سکا، تو الیکٹرانک ووٹنگ مشین لانے کا مطلب یہ کہ وہ انتخاب شروع ہونے سے پہلے ہی متنازع ہو جائے گا. میں آپ کو ایک جملہ صرف عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک خالد کھر جو لاڑکانہ کا ڈپٹی کمشنر ہو، وہ پورے 1970 کے انتخاب کا سکوت کر دیتا ہے. میں اس کا نہیں کہہ رہا، بیڑا غرق کر دینا. تو بھائی یہاں تو 500 الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں ہوں گی اور 0.7 الیکٹرانک مشین کے اوپر نا طلعت حسین صاحب نے ایک اپنا بڑا زبردست، بڑا انفارمیٹیو، بہت انفارمیٹیو، ایک سنجیدہ مجھے لگ رہا تھا، کیونکہ وہ جو ہے وہ اسٹیٹسٹکس کے اوپر پورا اتر رہا تھا کہ ان مشینوں کی کاسٹ جو ہے وہ $1.5 بلین جو ہے وہ لگے گی. یعنی کہ پاکستان کے آپ لگا لیں کتنے، 1 بلین 165 ارب کتنے، کیوں جی ایک ارب میرا حساب خراب ہے. پاکستانی روپے کتنے بنے؟ یہ سوا دو خرب روپے. ٹھیک ہے. اور ہم اپنا الیکشن جو ہے وہ فنڈ کرواتے ہیں، تو آپ اندازہ کر لیں کہ کتنی بڑی کاسٹ جو ہے وہ پے کرنے جائیں گے. اور پھر اس کے بعد وہ ریلائبل نہیں کہ 0.6% کی ذرا سی اس سے، مطلب آپ کو اس میں جو ہے 350 پولنگ سٹیشنز کے اندر سے 10 یا 16 پولنگ سٹیشنز کے اوپر 0.6% جو ہے وہ کرنی ہے، ادھر ادھر کرنی ہے، اور اس سے 40 سیٹوں کا فرق پڑتا ہے. ہاں تو وہ یعنی وہ جو اپوزیشن کہتی ہے کہ جی کہ یہ دھاندلی کرنا بڑا آسان ہو جائے. میری اطلاع کے مطابق اپوزیشن کی تمام سیاسی جماعتیں
سوائے پی ٹی آئی کے ڈٹ کے اس کی مخالفت کریں گی. اگر اس کو بلڈوز کرنے کی کوشش کی گئی تو نہ صرف یہ کہ انتخاب کا بائیکاٹ ہوگا بلکہ اس سے ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہ 85 والا بائیکاٹ نہیں ہوگا کہ حبیب جالب اکیلا ہی مسجد چوراہا پہ کھڑا ہوگا. یہ پراپر ایجیٹیشن ہوگی چونکہ لوگوں کے اپنے اپنے حلقوں میں سٹیکس ہوتے ہیں. دس ول بی دا بگننگ آف اے ہیوج کرائسس. اینڈ آئی ٹیل یو کہ وہ جو ہوتا ہے نا کہ آخر میں آپ نے گھوڑے نے ایک بم کو بھی رتی مار دی تھی. یہ عمران خان صاحب کی حکومت کی ایک بہت بڑی غلطی ہوگی اگر وہ اس پہ انسسٹ کرتے ہیں, کیونکہ اپوزیشن کا کام ہوتا ہے تاثر کو اسٹیبلش کرنا. جس طرح سے سیاستدانوں کی کرپشن اور صحافیوں کے لفافے اسٹیبلش کیے گئے ہیں, ویسے بھی آپ کا کانسٹیٹیوشن جو کہتا ہے وہ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار دیتا ہے, وہ سارے کا سارا گورنمنٹ کا کام. اور انہوں تو نادرا یہ میں آپ سے عرض کروں کہ یہ بہت ڈیلیکیٹ معاملہ ہے. یہ بہت ڈیلیکیٹ معاملہ ہے. آئندہ آنے والی جو سیاست ہے اس کی جو اصل شکل بننی ہے, شہباز شریف صاحب 2023 کے بارے میں جو بھی کہتے رہیں وہ اس کرائسس سے یا اس معاملے سے برآمد ہونا ہے, میری رائے میں. میرا خیال ہے کہ بہت ہو گئی تو اور بڑی اور اس بلاگ کے مخصوص حصے کی ساری ذمہ داری صرف آپ کی ہے. نہیں میں کوئی غلطی نہیں کی تھی. میں تو وہ جو میں کہہ رہے ہیں اور جو انہوں نے کیا بالکل ٹھیک کیا. وہ خرم دستگیر صاحب کو وہاں پہ بات کرنی چاہیے تھی کہ جناب کے نہیں اسی بڑے اچھے لوگ ہیں. اچھا پیٹرول پمپ ختم ہو گیا. سر میں مجھے اجازت ہے تو بہت پاریاں گلا ہو رہی ہیں. اگلے جمعے میں ملاقات کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ.